بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یہ بریانی وہ ہے، اس بریانی کی ریسپی ہے جو کہ ہوٹل والے کبھی کسی کو یہ ریسپی شو نہیں کرواتے، اور اس بریانی کی وجہ سے ہوٹل مشہور ہو جاتے ہیں۔ لوگ بڑی دور دراز سے وہاں بریانی کھانے کے لیے پہنچتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ایک اہم بات یہ ہے کہ جب آپ باہر کے ملک پہ جاتے ہیں کوکنگ کے ویزے پہ، تو وہاں پر سب سے پہلے جو آپ کی ٹرائی ہوتی ہے وہ کوکنگ کے لحاظ سے، وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ ہمیں چکن بریانی بنا کر دکھائیں جو کہ پاکستان میں مشہور ہوٹلوں پہ ہوتی ہے، کیونکہ اس بریانی کو ہر ملک میں بہت شوق سے کھایا جاتا ہے۔ خاص طور پہ پاکستانی تو اس بریانی کے دیوانے ہیں۔ آپ لوگ ایسی بریانی دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کا وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو ایزی اور آسان طریقے سے اس بریانی بنانے کا طریقہ کار بتایا جائے گا، اور جھٹکا فوڈ پک کا وزٹ ضرور کریں انشاءاللہ۔